بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ سزوکی بولان گاڑی ڈبے کی تفصیلات شیئر کرنے والا ہوں، جو کہ 1990 کا ماڈل ہے، جبکہ گاڑی 2015 میں رجسٹرڈ ہوئی ہے لاہور کے نمبر سے۔ جبکہ گاڑی کی جو کنڈیشن ہے وہ کافی زبردست ہے، گاڑی مکمل طور پر شاور کروائی گئی ہے، باقی کام وغیرہ اس کا سارا کروا لیا گیا ہے، اور یہ گاڑی آپ کو انتہائی کم قیمت میں ملے گی۔ تو یہ کتنے کی ملے گی آپ کو، یہ میں آپ کو ویڈیو کے اینڈ میں بتاؤں گا، باقی آپ کنڈیشن گاڑی کی دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، گاڑی کی کنڈیشن جو ہے وہ بہت اچھی ہے۔ مزید تفصیلات جاننے سے پہلے، مزید چیزیں جاننے سے پہلے، آپ چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں، تاکہ ان فیوچر آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتے رہیں۔ تو دوستو، سزوکی کی بولان کیری ڈبہ 1990 کا ماڈل ہے، جبکہ گاڑی 2015 میں رجسٹرڈ ہوئی ہے لاہور کے نمبر سے۔ 3,50,000 کلو میٹر اپنی مائلیج پورے کیے ہوئے ہیں گاڑی۔ سی این جی پٹرول دونوں پر آپ اس گاڑی کو یوز کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کوئی پیک اینڈ ڈراپ یا سیلز وغیرہ کا کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ گاڑی آپ کے لیے کافی بہترین ثابت ہو سکتی ہے۔ گاڑی کی آؤٹر سائڈ بالکل صاف ستھری، نیٹ اینڈ کلین ہے۔ گاڑی کسی بھی مین ایکسیڈنٹ میں انوالو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بات کریں ٹائرز کی، تو چاروں ٹائرز بالکل نیو ہیں اور بہت ہی خوبصورت الائی رم گاڑی کو انسٹال کروائے گئے ہیں۔ اور جبکہ گاڑی کی سیٹس کی کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل نیو سیٹس انسٹال کروائی گئی ہیں اور کافی زبردست کنڈیشن میں ہے۔ اور انجن وغیرہ اوکے ہے، رننگ کنڈیشن میں ہے، کسی قسم کا کوئی ساؤنڈ نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی لیکیج وغیرہ نہیں ہے۔ سسپنشن کافی زبردست کام کر رہی ہے اور انجن کی جو پرفارمنس ہے وہ 10/10 ہے۔ باقی گاڑی کے فرنٹ کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بالکل صاف ستھرا، نیٹ اینڈ کلین ہے۔ گاڑی کے فرنٹ پر آپ کو بہت ہی خوبصورت سیف گارڈ لگا ہوا مل جاتا ہے۔ اور جبکہ گاڑی کی ہیڈ لائٹیں، پارک لائٹیں، انڈیکیٹر اور اندر کی تمام لائٹیں ورکنگ کنڈیشن میں ہیں، اور تمام الیکٹریکل وائرنگ گڈ کنڈیشن میں ہے۔ باقی منصورہ لاہور میں یہ گاڑی موجود ہے، آپ وہاں پر جا سکتے ہیں، وزٹ کر سکتے ہیں اور ٹیسٹ ڈرائیو وغیرہ لے سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ 3,50,000 روپے ہے، کمی پیشی کر کے یہ گاڑی آپ کو 3,00,000 یا اس سے بھی کم مل سکتی ہے۔ سزوکی بولان ہے، 1990 کا ماڈل ہے، گاڑی 2015 میں رجسٹرڈ ہوئی ہے لاہور کے نمبر سے۔ اوریجنل ڈاکومنٹس گاڑی کے اونر کے پاس اویلیبل ہیں، سی پی ایل سی کلیئر ہے، ٹوکن ٹیکس لائف ٹائم کلیئر ہیں۔ اس کے علاوہ اوریجنل نمبر پلیٹس بھی گاڑی کے ساتھ میں اویلیبل ہیں۔ اور باقی گاڑی کی ڈیمانڈ میں نے آپ کو بتا دی ہے، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، لنک اوپن کریں گے تو اونر کا کانٹیکٹ نمبر اور گاڑی کی مکمل ڈیٹیل آپ کو وہاں سے مل جائے گی۔ اور آپ مزید کچھ بھی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں گاڑی کے حوالے سے یا ڈاکومنٹس کے حوالے سے، تو آپ اونر سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے اپنی تسلی کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہو تو لائک کر دینا، ویڈیو کو اپنے پیارے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دینا۔ میں آپ سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔